اے مالک تیرے بندے ہم، ایسے ہو ہمارے کرم، نیکی پر چلے اور بدی سے بچے، تاکہ ہنستے ہوئے نکلے دم۔ اے مالک تیرے بندے ہم۔ تو نمسکار دوستو، میں ہوں اسیت بھٹ اور آپ دیکھ رہے ہیں ABD ڈیجیٹل۔ تو دوستو، آج کے ویڈیو کے اندر ہمارے بھارت کی یہ جو سپرسدھ پرارتھنا ہے اسے ہم رجوع کرنے والے ہیں۔ یہ پرارتھنا کا ہم وادن اور نوٹیشن دونوں رجوع کرنے والے ہیں۔ دوستو، یہ جو پرارتھنا ہے بہت ہی لاجواب، بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیاری پرارتھنا ہے۔ دوستو، اسکرین پر سبھی نوٹیشن آنے والے ہیں، تو آپ اسکرین پر دھیان رکھیے اور ویڈیو شروع ہونے سے پہلے ہماری چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، کیونکہ ہماری چینل پر ایسے ہی ایسے دھارمک ویڈیو آتے ہی رہتے ہیں۔ تو دوستو، چلو شروع کرتے ہیں آج کا ویڈیو۔ سنگیت کے صحیح نوٹیشن پانے کے لیے سبسکرائب کیجیے ABD ڈیجیٹل چینل کو اور بیل آئیکن دبائے لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ Thank you.
तो दोस्तों इस तरह थी हमारी प्यारी और लाजवाब ऐसी ये प्रार्थना जो कि सभी बच्चे गाते हैं इसको। तो दोस्तों ये वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।